اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أجمعين جس غیر کی جگہ میری سکینہ سو جا جس غیر کی جگہ میری سکینہ سو جا جاگتی ماں نے کہا میری سکینہ سو جا ہے آجا صغیر کی جگہ میری سکینہ سو جا جو تجھے خوف ہے شاید میں اسے کم کر دوں آجا آنکھوں پہ تیری ناد علی دم دور کیوں بیٹھی ہے آ میری سکینہ سو جا ہے آجا صغیر کی جگہ میری سکینہ سو جا آجا صغیر کی جگہ میری سکینہ سو جا باپ کے سینے پہ عادت ہے تجھے سونے کی میری گودی تیرے قابل تو نہیں ہے پہ بھی ہے میرے دل کی صدا میری سکینہ سو جا ہے جس غیر کی جگہ میری سکینہ سو جا جس غیر کی جگہ میری سکینہ سو جا چار برسوں میں نہ زحمت دی کبھی تو نے مجھے اپنی خدمات کا مجھے آج تو موقع دے دے ہوگا احسان تیرا میری سکینہ سو جا ہے آجا صغیر کی جگہ میری سکینہ سو جا آجا صغیر کی جگہ میری سکینہ سو جا مجھ سے دیکھا نہیں جاتا ہے تیرا درد جگر یہ بتاتے ہوئے اچھا تو نہیں لگتا مگر اب نہ آئیں گے چچا میری سکینہ سو جا ہے آجا صغیر کی جگہ میری سکینہ سو جا آجا صغیر کی جگہ میری سکینہ سو جا قید خانے میں جو آ جائیں گے بابا تیرے قید خانے میں جو آ جائیں گے تیرے بابا خود اٹھا دوں گی تجھے شانہ ہلا کر تیرا اچھا کچھ دیر ذرا میری سکینہ سو جا ہے آجا صغیر کی جگہ میری
सकीना सो जा, आ जा सिगे की जगह मेरी सकीना सो जा। इस तरह सोई तकल्लुम वो यतीमा बची, इस तरह सोई तकल्लुम वो यतीमा बची, माँ हिलाती रही उठी ना सकीना बीबी। फिर नबानों ने कहा मेरी सकीना सो जा, है आजक की जगह मेरी सकीना सो जा, आजा सिगे की जगह मेरी सकीना सो जा। जागती माँ ने कहा मेरी सकीना सो जा, है आजा सिगे की जगह मेरी सकीना सो जा, मेरी सकीना सो जा।